बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे नाज़रीन, आप सबको मालूम होगा कि सदका बलाओं को टालता है, मुसीबत और परेशानियों से निजात दिलाता है। सदका अल्लाह तबारक व तआला का ये बिल्कुल सुबह अजर व सवाब का जरिया है। इस वीडियो में हम जानेंगे कि किन दो चीज़ों का सदका देने से दौलत के अंबार घर में आना शुरू हो जाते हैं। अपने बस दो चीज़ों का सदका देना है, दौलत व रिज़्क़ भागता हुआ आपके पास आएगा। परेशानियाँ, बंदिशें, बीमारियाँ और साथ साथ सभी परेशानियाँ खत्म हो जाएंगी। दौलत ही दौलत होगी और खुशियाँ ही खुशियाँ होंगी। सदके को देने के लिए आपका दौलतमंद या अमीर होना शर्त नहीं है। इससे गरीब शख्स भी आसानी से ये सदका दे सकता है और अपनी किस्मत और तकदीर को बदल सकता है। गुजारिश ये है कि वीडियो को आखिर तक मुकम्मल जरूर देखिएगा। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको इस्लामी तालीमात की रोशनी में 3 ऐसे सदकों के बारे में बताया जाएगा जिनमें से सिर्फ आप कोई भी 2 सदके देना शुरू कर देंगे तो आपकी तकदीर और किस्मत ऐसे बदलेगी, आपको खुद भी यकीन नहीं आएगा। आपकी ज़िंदगी और घर में गुर्बत का मुकम्मल तौर पर खात्मा हो जाएगा। आपके घर में दौलत ही दौलत और खुशियाँ ही खुशियाँ होंगी। इसके लिए आपने बस 3 में से भी सदके को देना शुरू कर देना है और इसके लिए आपको ना तो ज़्यादा पैसे की ज़रूरत है, ना ही आपका दौलतमंद होना ज़रूरी है। अगर आपके घर में कोई शख्स बीमार या बीमारी थी तो आपके घर से बीमारियां का मुकम्मल तौर पर खात्मा हो जाएगा और आपके घर वाले बलाओं से, मुसीबत से दूर रहेंगे और इससे महफूज भी रहेंगे। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि इंसान के हर जोड़, हर आजू पर सदका वाजिब है। इसी तरह दूसरी जगह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम में से जो आदमी भी दुआ करता यानी सुबह का सूरज देखता, उसको हर जोड़ पर सदका वाजिब होता। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन इरशादात की रोशनी में हमें पता चलता है कि जैसे ही अगले दिन का सूरज हमें दिखाई देता है तो हमारे जिस्म में मौजूद तकरीबन 360 जोड़ पर सदका वाजिब हो जाता है। लेकिन हम में से कितने ऐसे लोग हैं जो अपने ऊपर वाजिब होने वाले इस सदके को देते ही नहीं हैं। हम में से ज़्यादातर लोग इसे सूरत में सदका देते हैं जब हम बीमारी होते हैं या हम पर कोई बड़ी मुसीबत नाजिल हो जाती है, लेकिन इससे पहले तो सदका देने का ख्याल हमारे जहन में नहीं आता। यही वजह है हमारी ज़िंदगी में मुसीबतें और परेशानियाँ, तकलीफ़ें और तंगियाँ आती चली जाती हैं। हमारी समझ में ये बात नहीं आ रही होती कि हम अपनी ज़िंदगी में कैसे कौन सी गलती कर रहे हैं जिसकी वजह से हमारी ज़िंदगी में मुसीबत और परेशानियाँ बढ़ती ही चली जा रही हैं। हम पर बलाएं नाजिल हो रही हैं, हम पर रिज़्क़ की तंगी नाजिल हो रही है और हम पर मुसलसल परेशानियों की बोझ के नीचे दबते चले जा रहे हैं। दरअसल ये बहुत सब कुछ सदका न देने का सबब है। उन 3 सदकों के बारे में जानने से पहले कि जिनमें आप कोई भी 2 सदके देना शुरू कर दें, जान लीजिए कि इस्लामी तालीमात की रोशनी में सदका किस तरीके से दिया जा सकता और सदके के कौन कौन से फ़ायदे हो सकते, इन बातों के बारे में जानना हमारे लिए बहुत ज़रूरी कि सदका आखिर क्यों दिया जाता है। इस्लामी तालीमात और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुख्तलिफ इरशादात की रोशनी में हमें पता चलता है कि आसमान से बलाएँ नाजिल की जाती हैं। ये बलाएँ अपने साथ मुख्तलिफ बीमारियाँ, मुसीबतें और परेशानियाँ लेकर आती हैं। कोई बला अपने साथ बीमारी लाती है तो कोई हादसा, कोई रिज़्क़ की तंगी, लेकिन सदका देने हमें न सिर्फ इन बलाओं से बचाता बल्कि गुर्बत और परेशानियों से बचाता। सदके की वजह से हमारे रिज़्क़ और दौलत में भी इजाफा होता है और घर में बरकत होती है। इसके अलावा हमें ये भी पता चलता है कि सिर्फ माल खर्च करके ही सदका नहीं दिया जा सकता, बल्कि अगर आप घर किसी को सलाम करने में भी पहल करते हैं, अपने देते हैं तो आदमी के दरमियान सुबह करवाते हैं, तो किसी के सवारी पर चढ़ाने में मदद करते हैं, किसी को अच्छी बात बता देते हैं, तो ये सब सदका करने के मुख्तलिफ तरीके हैं। इसी तरह नमाज के लिए जो आप कदम बढ़ाते हैं, हर कदम पर सदका, रास्ते में रुकावट और पत्थर वगैरह को हटा देना भी सदका है। दूसरों को फ़ायदा पहुंचाना, किसी को दुआ देना, किसी को पढ़ाना या कोई काम सिखाना, किसी को अच्छी बात बताना, यहाँ तक कि किसी का मुस्कुरा कर देखना भी सदका है। किसी मुसीबत में फंसे इंसान की मदद करना, वक्त निकल कर अपने माँ बाप के साथ गुजरना, किसी की तबीयत के बारे में दरफियात करना, बीमारी की इताअत करना, किसी परेशानी या आजमाइश पर सब्र करना, नेकी का हुक्म देना और बुराई से रोकना, किसी की गलती को माफ़ कर देना बावजूद कि आपके पास उसको सजा देने का इख्तियार मौजूद हो, यहाँ तक कि अपनी बीवी को अपने हाथों से कुछ खिलाना और मोहब्बत की बातें करना भी सदका है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद मुबारक है कि जो इंसान सदका नहीं देता वह कभी भी आपसे आज़ादी नहीं पा सकता। जिस काम का आगाज़ भी सदका देकर किया जाता है उस काम में बरकत, अल्लाह की रज़ा
شامل ہو جاتی ہے اور ساری بلائیں دور ہو جاتی ہیں۔ محترمہ ناظرین، اس ویڈیو میں آپ کو 3 صدقوں کے بارے میں بتایا جا رہا ہے۔ ان تینوں میں سے اپنے کوئی سے بھی 2 صدقے دینا شروع کر دینا ہے۔ 7 دنوں کے اندر آپ کو ان صدقوں کے کرشمے اور کرامات اپنی آنکھوں سے نظر آئیں گے۔ جو شخص یہ صدقہ دیتا ہے اس کی زندگی میں کبھی بھی دولت کی کمی اور رزق کی تنگی کے مسئلے ناتے رزق اور دولت پر برستی رہتی ہے۔ پہلا صدقہ یہ کسی بھی چوپائے کو کھانا دینا یا پانی ڈالنا۔ چوپائے ان جانوروں کو کہتے ہیں جن کے 4 ٹانگیں ہوتی ہیں، جیسے کہ بلی، کتا، بکری، گائے یا دوسرے 4 ٹانگیں والے تمام جانور اس میں شامل رہتے ہیں۔ جو شخص بھی اپنی حیثیت کی اور توفیق کے حساب سے کسی بھی چوپائے کو کھانا ڈالنا شروع کر دے، یہ شرط کہ وہ چوپائے اس کی اپنی ملکیت نہ ہو، اپنی مرضی سے کسی بھی چوپائے کو کھانا یا پانی بغیر ڈال سکتا ہے۔ ایک حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں حاضر ہوا اور عرض کی، علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، میں روزانہ کام پر جاتا ہوں اور سخت محنت کرتا ہوں، لیکن پھر بھی میری غربت میرا پیچھا نہیں چھوڑتی، میں کیا کروں؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس شخص کی جانب دیکھا اور ارشاد فرمایا کہ شخص تم نے اپنے رزق میں سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی غریب مخلوق کو دینا شروع کر دو تو اللہ تبارک و تعالیٰ تمہاری غربت اور مفلس کو ختم کر دے گا۔ یہ سن کر وہ شخص کہنے لگا، میں تو نہایت ہی غریب ہوں، مفلس شخص ہوں، بھلا کسی کو کیا دے سکتا ہوں؟ یہ سن کر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسکرائے اور ارشاد فرمایا، ہمارے گھر میں کھانا ہوتا ہے؟ وہ شخص کہنے لگا، ہوتا ہے یا علی، میں 2 بار کھانا کھاتا ہوں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ ایسا اپنے رزق میں سے اللہ کی غریب مخلوق کو بھی دو، پھر چاہے اناج کے 2 دانے ہی کیوں نہ دو، لیکن ضرورت دو، پھر بھی چاہے جانوروں کو دو یا پرندوں کو دو۔ جب تم اللہ تبارک و تعالیٰ کی بے زبان مخلوق کو دینا شروع کر دو گے تو اللہ تمہارے رزق اور ہر قسم کی پریشانیاں اور تنگیوں کو ختم کر دے گا، اور تمہارے گھر میں اتنا پیسہ اور دولت ہی ہو جائے گا کہ انہیں رکھنے کے لیے گھر میں جگہ بھی کم ہو جائے گی۔ محترم ناظرین، دوسرے قسم صدقہ ہے وہ ہے ہر جمعرات والے دن کسی بھوکے کو کھانا کھلائے۔ اسلام کے مطابق کسی بھوکے کو کھانا کھلانا اور کسی بھوکے کی بھوک کو مٹانا افضل ترین کاموں میں سے ایک کام ہے۔ اسلامی تعلیمات کی روشنی میں ہمیں پتہ چلتا ہے کہ انسان اپنے جسم کام میں بھی آسانی چاہتا ہے، یعنی اس کام میں بھی آسانی چاہتا ہے، وہ یعنی وہ چاہتا ہے کہ میرے اس کام میں آسانی پیدا ہو جائے، تمام مشکلات دور ہو جائیں، بلائیں دور ہو جائیں، تو چاہیے کہ دوسرے کسی کام کو آسانی پیدا کرنا شروع کر دے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے کام میں آسانی پیدا کرنا شروع کر دے گا، اس کام کے متعلق ہر قسم کے مسئلے ہٹا لی جائیں گی۔ اسی لیے اگر آپ چاہتے ہیں کہ رزق کے حوالے سے آپ کے جتنے بھی مسئلے اور جتنی بھی پریشانیاں ہیں سب ختم ہو جائیں اور کسی بھی قسم کی رزق کی تنگی آپ پر باقی نہ رہے، آپ کے گھر میں ضرورت سے زیادہ رزق، دولت اور پیسہ آنے لگے، یا دوسرے لفظوں میں ایسا کہیں کہ آپ کے گھر میں رزق کی بارش ہونے لگے، پیسہ اور دولت کی بارش برسنے لگے، تو آپ یہ کام ضرور شروع کر دیں۔ اگر آپ کی ہمت اور حیثیت ہو تو آپ کسی بھوکے کو ضرور کھانا کھلانا شروع کر دیں۔ عموماً یہ کہا جاتا ہے کہ جمعرات کو ہی کھانا کھلانا افضل ہے، لیکن یہ ابھی ضروری نہیں ہے، آپ ہفتے کے کسی دن بھی کسی وقت کسی کو بھی کھانا کھلا سکتے ہیں۔ اس طرح آپ کی تمام بلائیں اور آپ کی پریشانیاں دور ہو جائیں گی۔ پیارے دوستو، ایسا بتایا جاتا ہے کہ ایک شخص جس کی حالت بہت اچھی نہیں تھی، لیکن جب اس نے ہر ہفتے میں کسی ایک غریب کو بھوکے کو کھانا کھلانا شروع کر دیا تو دیکھتے ہی دیکھتے اس کے حالات بہتر ہونے لگے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس پر اس کے بندے کے دروازے کھول دیے تو اس نے بھی ہفتے میں 1 دن کی بجائے ہفتے کے 7 دن بھوکے کو کھانا کھلانا شروع کر دیا، اور پھر یوں ہوا کہ اس پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے رزق کی بساط ہونے لگی۔ یہ وقت تھا جب اس نے روزانہ کئی غریب اور بھوکے افراد کو کھانا کھلانا شروع کر دیا۔ آپ جتنا بھی ہمت رکھتے ہیں اتنا ہی کھلانا شروع کر دیں، آپ کا یہ عمل آپ کی دنیا اور آخرت کو یوں سنوار دے گا کہ آپ خود بھی یقین نہیں ہو۔ کسی بھوکے کو کھانا کھلانا صرف آپ کے لیے رزق اور دولت کے تمام مسائل کو حل کر دے گا، بلکہ آپ کی آخرت بھی سنور جائے گی۔ اب یہ بھی جان لیجیے کہ تیسرا صدقہ پرندوں کو دانا اور پانی ڈالنا ہے۔ بابا فرید گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ نے ایک مرتبہ ارشاد فرمایا کہ کبھی بھی کوئی چڑیاں بھوکی نہیں سوتی، تمام چڑیاں پیٹ بھر کر سوتی ہیں، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ چڑیوں کا اللہ تبارک و تعالیٰ پر کامل یقین اور بھروسہ ہوتا ہے کہ ہمارا رب اور ہمیں کبھی بھی بھوکا نہیں رہنے دے گا۔ لہٰذا جس کسی بھی انسان کو بھی رزق کی تنگی ہو یا کوئی بھی مصیبت پریشانی ہو تو اسے چاہیے کہ اللہ کی اس مخلوق کو کھانا پانی کا بندوبست کر دیا۔ صبح اٹھ کر سب سے پہلے نماز ادا کریں اور پھر پرندوں کو اپنی حیثیت کے دانے کا بندوبست کر دیں۔ اس کام کو اپنا معمول بنا لیں، انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ اس عمل سے کرنے سے کی تمام پریشانیاں اور دوسری تمام پریشانیاں بھی دور ہو جائیں گی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو صدقہ دینا اور دوسروں کی مدد کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔